مات پڑے جا رہے ہیں. اگر انسان زندہ رہتے ہوئے اللہ کو یاد رکھے اور اس سے ڈرے تو قبر کے عذاب سے بچ جاتا ہے. قبر پہ لکھا ہوتا ہے اس سے پہلے تیری نماز پڑھی جائے تو نماز پڑھ, پڑھ نماز. میت کی روح کہاں پڑ رہی ہے؟ اپنے آپ کو دیکھتے ہوئے کہ یہ کیا ہو رہا ہے, کیسے ہو گیا یہ خوفناک منظر, ایسا ہے کہ روح بھی کہاں پڑتی ہے. حسن کا چچا زاد بھائی اب میت کے لیے رو رو رہے ہیں. میت کی روح باہر آ رہی ہے, دیکھتی ہے کیا کیا ہو رہا ہے, کانپ رہی ہے. میرا بیٹا کہاں چلا گیا؟ میرا بیٹا مجھے چھوڑ گیا, میرا بیٹا مجھے چھوڑ گیا. بابا مجھے دیکھو, بابا میں یہاں ہوں تمہارے سامنے, مجھے دیکھو. الحمدللہ رجع امانہ, شکر ہے اللہ نے اپنی امانت واپس لی. دوست احباب آ کے میت کے ملکہ موت کی آواز, روح بھی کانپ رہی ہے. حسن تعال, ادھر آؤ حسن, ادھر آؤ. کون ہو تم؟ کون ہو تم؟ ادھر آؤ. انا صاحب, تعال يا حسن. میں تم کو دکھاؤں, ادھر آؤ, ادھر آؤ. میں نے نہیں آنا. من يعش عن ذكر الرحمن نقيد له شيطانا. تم نے ہمیشہ دوست شیطان کو ہی رکھا. انا من اطعته منذ سنين اتذكر لحظة اصبحت رجلا بالغا ومكلفا انا منذ تلك اللحظة لك رفيق وفي كل مكان حيثما سرت انت كنت اسير انا من اذقته حلاوة النصر بطاعتك لي حتى استحوذت على عقلك وقلبك فلم يعد سواي لك آمر وناهي أنا من عرفك بأصدقائك التائهين وأنا من أطعته وضيعت فرض ربك في آخر يوم من حياتك. آخر يوم تک توبہ کے لیے تمہیں وقت دیا گیا, تم نے توبہ نہیں کی. اے میری خواہش, اے میری خواہش, تم نے مجھے برباد کر دیا. حلاوت المعصية وجعل النغمة ترن في اذني وكأنها نغم الجنة. جنت اور دوزخ کا تمہیں بتایا گیا. اما اکتشفتنی طول تلك السنین اکنت تظن بانک حر وأن ما تفعله كان بإرادة منك
بل سولت لك نفسك ذلك، وكنت أنا من يقودك وأنت بلا شعور. الآن وقد رحلت عن دار الدنيا، ها هي الحجب تتكشف لك، وسمعك وبصرك وكل حواسك أصبحت حديدا، ولذا فأنت تراني، فماذا عساك فاعلا؟ وأنا لست سوى حقيقة عملك، فأين المفر مني؟ نہیں جا سکتے مجھے مجھ سے تم، نہیں جا سکتے مجھ سے تم، نہیں جا سکتے مجھ سے تم، میں موت ہوں. قد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاء. جسدك ممدود على المغتسل، وأنت تائه لا أحد يراك ولا أحد يسمعك، لا أحد إلا أنا. والآن أيتها الروح فلتغتسلي بماء الحميم. تم جان لوگے جو تمہارے ساتھ ہونے والا ہے، اور اول یوم سے لے کر تمہاری بدیش سے لے کر اور ابھی تک سارے اعمال تمہیں دکھا دیے گئے ہیں، اور تمہیں بتا دیا جائے گا جو تم نے کمایا ہے. میت اپنی جسم کو دیکھ کے خوف زدہ ہو رہی ہے، اور روح عفوك نہلایا جا رہا ہے، روح تڑپ رہی ہے. انك انت العزیز الكریم. لا الہ الا اللہ. کلمات میت پہ پڑے جا رہے ہیں کہ اللہ اس کے لیے مغفرت کر دے. ملک الموت بتا رہی ہے جیسے روح کانپ رہی ہے. دیکھیں ذق انك انت العزیز الكریم. رب وہی ہر چیز پہ کرم کرنے والا ہے، میں تو اٹھ کے اس کے حکم کا تابع ہوں. ملکہ موت کہہ رہی ہے میت دفنانے کے لیے تیار ہے.